बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुबह बखैर नाजरीन इकराम। आज माह शवाल का आखिरी जुमा गुज़र चुका है। गुज़रते हुए लम्हे को गनीमत जानिए और इस माह के 6 रोज़ों को मत भूलिएगा। अगर नहीं रखे तो ज़रूर रख लीजिएगा। बहता दरिया है, अपने कासे भर लीजिए, कुछ नवाफिल अदा कीजिए। पूरे साल के लिए अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत और रहमत के हक़दार बन जाइए। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबके सदक़े मुझे भी अच्छे अमाल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। इस नेक दुआ के साथ शुरू करती हूँ अपनी वीडियो का। नाजरीन, आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल कुरानी डिस्कोर्स को सब्सक्राइब करें, वीडियो को आखिर तक देखें, कमेंट ज़रूर किया करें, शुक्रिया। अब मैं कुरान पाक की आयत नंबर 35-36 की तिलावत, तर्जुमा और तफसीर शुरू करती हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वकुलना या आदम मुस्कुन अंता वज़ौजुकल जन्नता वकुला मिन्हा रगदन हैसो शेतुमा वला तक़रबा हाज़िहि शजरता फ़तकूना मिनज़ ज़ालिमीन फ़अज़ल्लाहुमा शैतानु अन्हा फ़अख़रजहुमा मिम्मा काना फ़ी वकुलना इहबितू बादुकुम लिबादिन अदुव्वुन वलकुम फ़िल अर्दि मुस्तक़र्रुम व मताउन इला हीन। तर्जुमा इसका ये है कि हमने फरमाया, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो और बग़ैर रोक टोक के जहाँ तुम्हारा जी चाहे खाओ पियो, अलबत्ता इस दरख्त के करीब ना जाना वरना हद से बढ़ने वालों में शामिल हो जाओगे। तो शैतान ने इन दोनों को जन्नत से लग़ज़िश दी, बस उन्हें वहाँ से निकलवा दिया जहाँ वो रहते थे, और हमने फरमाया, तुम नीचे उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन बनोगे और तुम्हारे लिए एक ख़ास वक्त तक ज़मीन में ठिकाना और ज़िंदगी गुजारने का सामान है। या आदम मुस्कुन अंता वज़ौजुकल जन्नता, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहोगे। यहाँ से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या, हज़रत आदम और इब्लीस का वाक़या बयान किया गया है। इसका खुलासा दर्ज झेल है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा ना करने की वजह से शैतान मरदूद हुआ, लिहाजा वो आदम अलैहिस्सलाम को नुकसान पहुँचाने की ताक में रहा। अल्लाह ताला ने आदम और हव्वा से फ़रमाया कि जन्नत में रहो और जहाँ दिल चाहे बेरोक टोक खाओ पियो, अलबत्ता इस दरख्त के करीब ना जाना। शैतान ने उन्हें वसवसा डाला और कहने लगा कि तुम्हारे रब अज़्ज़ वजल ने इस दरख्त से इसलिए मना फरमाया है कि कहीं तुम फरिश्ते ना बन जाओ, तुम हमेशा ज़िंदा रहने वाले ना बन जाओ। और इसके साथ शैतान ने कसम खाकर कहा कि मैं तुम दोनों का खैर ख्वाह हूँ। इस पर उन्हें ख्याल हुआ कि अल्लाह पाक की झूठी कसम कौन खा सकता है। इस ख्याल से हज़रत हव्वा ने इसमें से कुछ खा लिया। बस हज़रत आदम को भी दिया तो उन्होंने भी खा लिया और ये ख्याल किया कि अल्लाह पाक की ममानियत तहरीमी ना थी बल्कि तहज़ीबी थी, यानी हराम करार देने के लिए ना थी बल्कि नापसंदीदगी का इजहार था। यहाँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से इज्तिहाद में ख़ता हुई थी और ख़ताए इज्तिहादी गुनाह नहीं होती। चुनांचे शैतान के धोखे की वजह से उन्होंने इस ममनुआ दरख्त का फल खा लिया और फल खाते ही इनके पर्दे के मुकाम बेपर्दा हो गए और वो इसे छुपाने के लिए पत्ते डालने लगे। इस वक्त अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने तुम्हें इस दरख्त से मना नहीं किया था और मैंने तुमसे ये ना फरमाया था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। इसके बाद हुक्म इलाही हुआ कि तुम ज़मीन पर उतर जाओ, अब तुम्हारी औलाद आपस में एक दूसरे की दुश्मन होगी और तुम एक ख़ास वक्त तक ज़मीन में रहोगे। ज़मीन पर तशरीफ़ आवरी के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम एक अरसे तक अपनी लग़ज़िश की माफ़ी मांगते रहे, हत्ता कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला की तरफ से चंद कलमात सिखाए गए। फिर जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इन कलमात के साथ तौबा व माफ़ी की दरख्वास्त की तो वो तौबा कबूल हो गई। यहाँ एक अहम मसला याद रखना ज़रूरी है, क्योंकि आजकल बेबाकी का दौर है और जिसका जो चीज़ चाहता है बोल देता है। यहाँ तक कि मज़हबी मामलात में और अहम अकायद में भी ज़बान की बेहतियातियाँ शुमार से बाहर हैं। इसमें सबसे ज़्यादा बेबाकी जिस मसले में देखने में आती है वो हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जन्नती ममनुआ दरख्त से फल खाना है। आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, गैर तलावत में अपनी तरफ से हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ से नाफरमानी और गुनाह की निस्बत हराम है। आइमा दीन ने इसकी तसरीह फरमाई, बल्कि एक जमात उलमा इकराम ने इसे कुफर बताया है।
لہٰذا اپنے ایمان اور قبر و آخرت پر ترس کھاتے ہوئے ان معاملات میں خاص طور پر اپنی زبان پر قابو رکھیں۔ ولا تقربا، اور قریب نہ جانا۔ آیت میں اصل ممانعت درخت کا پھل کھانے کی ہے، لیکن اس کے لیے فرمایا کہ قریب نہ جانا۔ اس طرز خطاب سے علماء نے یہ مسئلہ نکالا ہے کہ اصل فعل کے ارتکاب سے بچانے کے لیے اس کے قریب جانے سے بھی رکنا چاہیے۔ جیسے بچے کے سیڑھیوں سے گرنے کا اندیشہ ہوتا ہے تو اسے صرف سیڑھیوں کے پاس کھڑا ہونے سے منع نہیں کرتے، بلکہ سیڑھیوں کے قریب بھی نہیں جانے دیتے۔ اسی طرح بیسیوں کاموں میں علماء اکرام اسی اندیشے سے منع فرماتے ہیں کہ کوئی فعل بذات خود منع نہیں ہوتا، لیکن اگر لوگ اس کے قریب جائیں گے تو ممنوعہ کا ارتکاب کر بیٹھیں گے۔ جیسے عورتوں کو قبرستان جانے سے منع کرنے میں حکمت ہے، اسی سے پیر اور مشائخ کے فعل کا استدلال ہو سکتا ہے کہ وہ مریدوں کی تربیت کے لیے بعض اوقات کسی جائز کام سے بھی روک دیتے ہیں، کیونکہ وہ جائز کام کسی بھی برائی تک پہنچنے کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ، ورنہ تم زیادتی کرنے والوں سے ہو جاؤ گے۔ ظلم کا معنی ہے کسی شے کو اس کی اپنی جگہ کے علاوہ کسی اور جگہ رکھنا، اور یہاں آیت میں ظلم خلاف اولا کے معنی میں ہے۔ انبیاء کرام علیہ السلام کو ظالم کہنے والے کا حکم یاد رہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام کو ظالم کہنا گستاخی اور توہین ہے، اور جو انبیاء کرام علیہ السلام کو ظالم کہے وہ کافر ہے۔ اللہ تعالیٰ مالک اور مولا ہے، وہ اپنے مقبول بندوں کے بارے میں جو چاہے فرمائے۔ کسی دوسرے کی کیا مجال ہے کہ وہ انبیاء کرام علیہ السلام سے کوئی خلاف ادب کلام زبان پر لائے اور اللہ تعالیٰ کے اس طرح سے خطابات کو اپنی جرأت و بے باکی کی دلیل بنائے۔ اس بات کو یوں سمجھیں کہ بادشاہ کے ماں باپ بادشاہ کو ڈانٹیں، اور یہ دیکھ کر شاہی محل کا جمع دار بھی بادشاہ کو ڈانٹیں تو انہی الفاظ سے ڈانٹنے لگے تو اس احمق کا کیا انجام ہوگا۔ ہمیں تو انبیاء کرام علیہ السلام اور محبوبان خدا کی تعظیم و توقیر اور ادب و اطاعت کا حکم دیا گیا ہے، اور ہم پر یہی لازم ہے۔ انبیاء کرام علیہ السلام کی عصمت کا بیان۔ یہ بھی یاد رہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام معصوم ہوتے ہیں اور ان سے کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ ان کے معصوم ہونے پر 20 دلائل ہیں، یہاں پر صرف 3 دلائل درج ذیل ہیں۔ انبیاء کرام علیہ السلام کے چنے ہوئے اور مخلص بندے ہیں۔ انبیاء کرام اللہ تعالیٰ کے چنے ہوئے اور مخلص بندے ہیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم، حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے بارے میں واضح فرمایا۔ بے شک ہم نے انہیں ایک کھری بات سے چن لیا، وہ اس آخرت کے گھر کی یاد ہے۔ اور حضرت یونس علیہ السلام کے بارے میں ارشاد فرمایا، بے شک وہ ہمارے چنے ہوئے بندوں میں سے ہے۔ اور جو اللہ تعالیٰ کے مخلص بندے ہیں، شیطان انہیں گمراہ نہیں کر سکتا، جیسا کہ اس کا یہ اعتراف خود قرآن مجید میں موجود ہے۔ قَالَ فَبِعِزَّتِكَ لَأَغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمْ مُخْلَصِينَ۔ اس نے کہا، تیری عزت کی قسم، ضرور میں ان سب کو گمراہ کروں گا مگر جو ان میں تیرے چنے ہوئے بندے ہیں۔ اس سے معلوم ہوا کہ انبیاء کرام علیہ السلام پر شیطان کا داؤ نہیں چلتا کہ وہ ان سے گناہ یا کفر کرا دے۔ گناہ کرنے والا مذمت کیے جانے کے لائق ہے، جبکہ انبیاء کرام علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے مطلقاً ارشاد فرمایا، اور بے شک وہ ہمارے نزدیک بہترین چنے ہوئے بندوں میں سے ہیں۔ انبیاء کرام علیہ السلام فرشتوں سے افضل ہیں، اور جب فرشتوں سے گناہ صادر نہیں ہوتا تو ضروری ہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام سے بھی گناہ صادر نہ ہو، کیونکہ اگر انبیاء علیہ السلام سے بھی گناہ صادر ہو تو وہ فرشتوں سے افضل نہیں رہیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ہم چلتے ہیں حضرت علی شیر خدا کی ولایت اور حکمت کے بھرے فیصلے کے عنوان گنگے کی قسم۔ آج کا ہمارا عنوان ہے گنگے کی قسم۔ حضرت صادق آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت علی کرم اللہ وجہ سے گنگے آدمی کے قسم کھانے کا طریقہ معلوم کیا گیا، کیونکہ ایک گنگے پر ایک
دوسرے آدمی کا دین واجب تھا، لہٰذا حضرت علی نے فرمایا حمد ہے اس خدا کی جس نے مجھ کو اس وقت تک دنیا سے نہیں اٹھایا حتیٰ کہ میں تمام باتیں امت کو بتا دوں جس کی وہ محتاج ہے۔ اس کے بعد آپ نے اشارہ آسمان کی طرف کیا، گویا کہہ رہا ہے کہ اللہ کی پاک کتاب سے۔ پھر آپ نے اپنے غلام قمر سے کاغذ قلم دوات منگائی اور تحریر کیا، میں اس خدا کی قسم کھاتا ہوں جس کے سوا کوئی معبود نہیں، جو رحمان اور رحیم ہے، ہر ظاہر اور باطن کا جاننے والا ہے، انصاف کرنے والا ہے، نفع اور نقصان پہنچانے والا ہے، مارنے اور پکڑنے والا ہے، اور ہر راز سے واقف ہے کہ فلاں بن فلاں کا مجھ پر کوئی حق نہیں۔ یہ سب لکھ کر حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے اس کاغذ کو دھو کر اس کا پانی گونگے کو پلانا چاہا، مگر اس نے پینے سے انکار کر دیا۔ حضرت علی نے فرمایا کہ گونگا جھوٹا ہے، اس پر فلاں کا دین واجب ہے اور ثابت ہے۔ تو یہ تھی مولا کائنات کی علم اور حکمت کے فیصلے۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ و ناصر۔